यीशु के जिंदा जलाली और पुरफज़ल नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं तमाम मेहमानों के लिए। मैं दिल से आप सबका शुक्रगुजार हूँ। यहाँ पर बैठे तमाम खादमीन का मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ। आप सब ने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर आए हैं। जितने आप सब लोग बैठे हैं, खुदावंद आसमान का खुदा आज आपका यहाँ पर आना कबूल करे और आपकी ज़िंदगियों के अंदर ढेरों बरकत को जारी करे। आइए हम बाइबल मुकद्दस के अंदर से आज के कलाम मुकद्दस को देखेंगे कि खुदावंद के कलाम मुकद्दस के अंदर क्या लिखा है। मेरे साथ बाइबल मुकद्दस के अंदर से निकालिए खरूज उसका 18 बाब उसकी 11 है। खरूज उसका 18 बाब उसकी 11 है। अब मैं जान गया कि खुदावंद सब मबूदों से बड़ा है, क्योंकि वो उन कामों में जो उन्होंने गरूर से किए उन पर गालिब हुआ। आज हम बाइबल मुकद्दस के अंदर से जिस मजमून को सीखेंगे सुनेंगे वो है गालिब हुआ। क्या है? गालिब हुआ। क्या है? गालिब हुआ। एक दफा सभी कहिएगा, क्या मजमून है? क्या मजमून है? आपके साथ जो बैठा है उसको बताइए, क्या मजमून है? गालिब हुआ। क्या मजमून है? गालिब हुआ। कलाम मुकद्दस के अंदर हम देखते हैं कि खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, खुदा का बंदा कहता है अब मैं जान गया खुदावंद सब मबूदों से बड़ा है, क्योंकि वो उन कामों में जो उन्होंने गरूर से किए उन पर गालिब हुआ। ये बातें मूसा का कुसर जो है, यत्रू जो है वो करता है और वो कहता है कि खुदावंद उन कामों पर क्या हुआ है? गालिब हुआ है। वो क्या करता है? फराऊन जो है वो कौम को जाने नहीं देता, इस्राएली कौम को वहां से जाने नहीं देता, लेकिन खुदा उनको वहां से क्या करता है? निकाल कर लेकर जाता है। आफतें आती हैं, मुसीबतें आती हैं, परेशानियां आती हैं, लेकिन फराऊन अपने दिल को क्या रखता है? सख्त रखता है। फिर पलौठे वहां पर मारे जाते हैं, फिर क्या कहता है? वो उनको वहां से जाने देता है। और फिर हम बाइबल मुकद्दस के अंदर देखते हैं कि जब मूसा अपनी कौम को लेकर निकला तो आगे बहरे कुलजम है और खुदा ने बहरे कुलजम को भी 2 हिस्से कर दिया और वो वहां पर भी क्या आया? गालिब आया। क्योंकि खुदा हमेशा अपने लोगों के साथ रहता है जो उसके साथ वफादार रहते हैं। लेकिन आज हम बाइबल मुकद्दस के अंदर से जिस पर्सनैलिटी को देखेंगे कि वो हर एक चीज पर गालिब है, वो हवाओं पर गालिब है, वो जो है वो हर एक चीज उसके इख्तियार के अंदर है। आज हम उसका देखेंगे कि वो किस तरह चीजों पर गालिब आता है, वो किस तरह हालात पर गालिब आता है, वो किस तरह जिंदगियों पर गालिब आता है। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर से हम बड़ी खूबसूरत आयत जो है हम देखते हैं। मरकस 4 बाब उसकी 35-41 आयत के अंदर एक वाक्य है। मरकस 4 बाब उसकी 35-41 आयत। यहां पर लिखा है, आज हम जिस पर्सनैलिटी के बारे में जानेंगे कि वो गालिब आता है, वो मेरा और आपका यीशु मसीह है। कौन है? यीशु मसीह। यीशु मसीह हर एक चीज पर क्या आते थे? गालिब आते थे। बाइबल मुकद्दस के अंदर से हम देखेंगे मरकस 4 बाब उसकी 35 आयत के अंदर लिखा है, उस दिन जब शाम हुई तो उसने उनसे कहा आओ बाहर चले, और वो भीड़ को छोड़कर उसे जिस हाल में वो था कश्ती पर साथ ले चले और उसके साथ और कश्तियां भी थी। तब बड़ी आंधी चली और लहरें कश्ती पर यहां तक आई कि कश्ती पानी से भरी जाती थी और वो खुद पीछे की तरफ गद्दी पर सो रहा था। बस उन्होंने उसे झुका कर कहा, ऐ उस्ताद क्या तुझे फिक्र नहीं, हम हलाक हुए जाते हैं। बाइबल मुकद्दस के इस वाक्य पर जब हम गौर करते हैं तो यीशु मसीह कश्ती के अंदर गद्दी पर पीछे की तरफ क्या कर रहे थे? सो रहे थे। वो भीड़ की वजह से वहां पर जब वो निकले थे, बड़ी भीड़ थी, उनसे मिले थे, उनसे बातचीत हुई थी, उनको खाना खिलाया था, बहुत बड़ी एक भीड़ थी, उनसे मिलकर वो निकले थे। इंसानी तौर पर वो थकन महसूस करते थे, वो थकते थे, वो सोते थे, वो खाते थे, वो पीते थे, हर एक चीज करते थे। और अब कश्ती के अंदर एक बहुत बड़ा तूफान आया है और शागिर्द उससे कहते हैं, और वो कश्ती पर गद्दी पर पीछे की तरफ क्या कर रहा था?
सो रहा था। क्या कर रहा था? सो रहा था। और शागिर्दों ने उसे जगाया नहीं, बल्कि वो खुद उन्होंने बड़ी मेहनत की होगी, उन्होंने पतवार चलाई होगी, उन्होंने उस समुंदर का, उस तूफान का बड़ा मुकाबला किया होगा, लेकिन वो उस पर गालिब नहीं आ रहे। और वो जानते हैं कि कश्ती के अंदर मेरे और आपके मसीहा बैठे हैं, और वो उसको उठा नहीं रहे, और वो गद्दी पर पीछे की तरफ क्या कर रहा है? सोया हुआ है कश्ती के अंदर। आज हम अगर अपनी जिंदगियों पर गौर करें तो हम अपनी मुसीबतों से, अपनी परेशानियों से, अपने हालात से खुद ही लड़ते रहते हैं, और कभी यीशु को मौका नहीं देते कि वो हमारे आगे आए और हमारी मुसीबतों, परेशानियों पर वो क्या आए? गालिब है। वहां पर भी वो कश्ती के अंदर थे, और जो है वो पीछे की तरफ क्या थे? गद्दी पर सो रहे थे। उन्होंने पतवार चलाई होगी, बड़ी मेहनत की होगी, लेकिन वो मसीह को नहीं उठा रहे। जब उन्होंने देखा कि हम जो है वो थक गए हैं, बड़ी हिम्मत की, बड़ी हौसला किया, अपनी तवानाई को जाया किया होगा, बड़ी ताकत लगाई होगी, बड़ा जोर लगाया होगा, एक दूसरे से बातचीत कर रहे होंगे और कह रहे होंगे, लेकिन मालिक को उठा नहीं रहे, क्योंकि वो गद्दी पर पीछे की तरफ क्या था? सो रहा था। आज हम देखते हैं कि हम मुसीबत के अंदर होते हैं, परेशानी के अंदर होते हैं, दुख के अंदर होते हैं। खुदा के खादम कहते रहते हैं, चर्च के अंदर आइए, दुआ कीजिए, खुदा आपकी मुसीबतों को, परेशानियों को दूर करेगा। लेकिन हम आना पसंद नहीं करते, हम खुदा के खादम की कॉल सुनना पसंद नहीं करते। इसलिए नहीं करते क्योंकि ये किसका कहेगा? दुआ का कहेगा, और ये कहेगा कि अपनी जिंदगी के अंदर खुदावंद यीशु मसीह को लीजिए, उसको कबूल कीजिए। हम खुद ही अपनी मुसीबतों से लड़ते रहते हैं, लेकिन हम कभी भी गालिब नहीं आते। उन्होंने यीशु को उठाया, उन्होंने कहा क्या तुझे फिक्र नहीं, हम हलाक हुए जाते हैं। उसने वो उठता है, वो कश्ती के अंदर मौजूद है, वो आपकी जिंदगियों के अंदर भी मौजूद है, वो कश्ती के अंदर मौजूद है। वो देखता है उनकी हालत की तरफ, वो उनकी तरफ देखता होगा कि ये क्यों परेशान है, मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, क्या ये इत्तेकाद नहीं रखते, क्या ये ईमान नहीं रखते? और वो वहां पर खड़ा हुआ है, और वो कश्ती के अंदर खड़ा हुआ है। उन्होंने उसकी हालत को देखा होगा, वो कश्ती के अंदर खड़ा हुआ है, वो सोया है, वो ऐसे करके उठा होगा, उसने देखा हवा और पानी शोर कर रहे हैं, उसने देखा समुंदर जो है उसकी लहरें इधर उधर जा रही हैं, उसने देखा वो खड़ा हुआ, उसने हवा और पानी को डांटा, और उसी दम कौन सारी चीजों पर गालिब आया, क्योंकि वो ऐसा करने की कुदरत रखता है। वो हवा और पानी पर क्या आया? गालिब आया, क्योंकि उसका इख्तियार हवा और पानी पर था, क्योंकि वो जानता है हवा और पानी भी उसका कहा मानते हैं। समुंदर की इतनी मचाल न थी कि मेरे यीशु की बात को ना मानती, क्योंकि वो अल्फा और ओमेगा है, वो अव्वल और आखिर है, वो इब्तदा और इंतहा है। और उसके आगे पानी की औकात क्या थी कि वो उसको डबो देता। वो हवा और पानी पर क्या आया? गालिब आया। आज हमारा मजमून क्या है? गालिब हुआ। कौन गालिब हुआ? मेरा और आपका नजात दहिंदा जो है वो हर एक चीज पर क्या हुआ है? गालिब हुआ। वो उठा, उसने हवा और पानी को डांटा, उसी दम हवा और पानी जो है वो थम गए, और मेरा और आपका मसीहा चीजों पर क्या आया? गालिब आया। बाइबल मुकद्दस के अंदर इसी तरह का एक और बड़ा खूबसूरत वाक्या मिलता है। जब हम बाइबल मुकद्दस के अंदर देखते हैं, एक बड़ा खूबसूरत वाक्य है। यीशु जो है वो यहाँ पर देखते हैं कि उसने फौरन शागिर्दों को मजबूर किया कि कश्ती में सवार होकर उससे पहले पार चले जाएं, जब तक वो लोगों को रुखसत करे। पर भी एक कुछ इसी तरह का वाक्य है कि कश्ती जो है वो पानी के अंदर है, और जो है वो कश्ती के अंदर जो है वो शागिर्द मौजूद हैं, और वो कश्ती को देख रहे हैं कि वो डरने के लिए पहाड़ पर चढ़ गया। और जब शाम हुई तो वहां क्या था? अकेला था। मगर कश्ती उस वक्त झील के बीच में थी और लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि हवा क्या थी? मुखालिफ थी। और वो रहा कि तुम पहले पार चले जाओ, और वो लोगों से मिल रहे हैं, बातचीत कर रहे होंगे, और उनसे कहा कि तुम पहले पार चले जाओ। और मसीह खुदावंद पानी पर क्या करते हैं? चलते हुए आ रहे हैं, क्योंकि वो यहां पर भी क्या करता है? पानी पर चलता है। वो यहां पर भी क्या करता है? पानी पर चलता है। और शागिर्द उसको देख के कहते हैं ये क्या है? कोई भूत है। वो घबरा जाते, परेशान हो जाते। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है
کہ پطرس اس سے کہتا ہے کہ اگر استاد تو ہے تو مجھے بھی حکم دے، میں بھی کیا کروں، چل کر آؤں تیرے پاس۔ اور میں یہاں پر کہہ رہا تھا کہ جب تک پطرس کا دھیان خداوند یسوع مسیح کی طرف تھا تب تک وہ ان پانیوں پر غالب تھا۔ جب تک اس کا طوفان خداوند یسوع کی طرف تھا، وہ پانی پر 1 قدم چلا، 2 قدم چلا، 3 قدم چلا۔ جب تک وہ چلتا رہا، اس کی نگاہیں یسوع کی طرف تھی، وہ پانی پر غالب آتا رہا۔ جو ہی اس نے پانی کی طرف دیکھا کہ اس کے اندر میں تو ڈوب جاؤں گا، اس نے فوراً ہی کیا کیا، نیچے جانا شروع ہوا۔ وہ اس پر غالب نہ آ سکا، لیکن میرا مسیحا پانی پر چلتا ہوا اس پر کیا آیا، غالب آیا۔ جب ہم اپنی زندگی کے اندر، اور یہاں پر میں ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے کہ ایک سائڈ پر بلڈنگ ہے، اس سائڈ پر ایک گلی کے اندر بلڈنگز ہے، اور اس سائڈ پر گلی کے اندر بلڈنگز ہے، اور آپ اس جگہ پر کھڑے ہیں، اور آپ کو پتا ہے کہ وہ سامنے یسوع مسیح کھڑے ہیں۔ اب اس طرف سے بھی اور اس طرف سے بھی آپ پر لوگ پتھر ماریں گے، پانی ماریں گے، کچھ بھی کریں گے، آپ کو برا بھلا کہیں گے، آپ کو لعن طعن کریں گے، لیکن آپ کی نگاہیں اگر آپ ان لوگوں کا جواب دینے کے لیے کبھی اس طرف جائیں گے، کبھی اس طرف جائیں گے، تو کیا آپ اپنے مسیح تک پہنچ پائیں گے؟ نہیں پہنچ پائیں گے۔ لیکن جب آپ کا دھیان ان لوگوں کی طرف نہیں، بلکہ جب آپ کا دھیان مسیح خداوند کی طرف ہوگا، جب آپ کی آنکھیں مسیح خداوند کی طرف لگی رہیں گی، تو تب آپ ان ساری چیزوں پر کیا آتے رہیں گے، غالب آتے رہیں گے۔ کیونکہ میرا اور آپ کا مسیحا ہر ایک چیز پر کیا آتا تھا، غالب آتا تھا۔ اور بائبل مقدس کے اندر ایک اور بڑا خوبصورت واقعہ ہے کہ خداوند مسیح کس طرح جو ہے وہ غالب آتے رہے۔ لازر جو ہے وہ مر گیا، اور یسوع مسیح جو ہے وہ اس طرف ہے، اور وہ ان سے کہتے ہیں کہ لازر جو ہے وہ سو گیا، اور وہ اس کو سمجھ نہیں پاتے، وہ اس بات کو سمجھ نہیں پاتے کہ وہ شاگرد کہتے سو گیا تو جاگ بھی جائے گا، لیکن یسوع مسیح اس کی موت کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ لازر کیا ہو گیا، مر گیا۔ لازر کیا ہو گیا، مر گیا۔ خداوند سے کتنا پیار کرتے ہیں، ہمیں بھی یہ جاننے کی ضرورت ہے وہ کس قدر اس سے پیار کرتے تھے کہ ان کی آنکھوں کے اندر اس شخص کے لیے کیا تھے، آنسو تھے، کہ وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ اور میں یہاں پر خدا بڑی خوبصورت ایک بات مجھے بتا رہا تھا کہ دنیا کے لیے لازر مر چکا تھا، اور ہمارے لیے لوگ مر جاتے ہیں، لیکن میرے اور آپ کے مسیحا کے لیے لازر صرف سویا ہوا تھا۔ وہ اس کی قبر پر گئے، اس کی قبر پر گئے، اور اس کو انہوں نے قبر پر کھڑے ہوئے اور بلند آواز سے پکارنا شروع کیا۔ اس نے بلند آواز سے پکارا، اے لازر قبر سے باہر نکلا، اور جب اس نے پکارا تو لازر اسی وقت کفن کے بندوں سمیت قبر سے باہر نکل آیا، اور وہ موت پر بھی غالب آیا۔ ہاللیلویہ۔ 4 دن کا مردہ لازر زندہ ہو گیا، اور وہ اس پر بھی کیا آیا، غالب آیا، کیونکہ وہ ہر ایک چیز پر کیا آتا ہے، غالب آتا ہے۔ اور بائبل مقدس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ میرے اور آپ کے یسوع مسیح کو پکڑ لیا گیا، مارا گیا، 30 سکوں کے عوض اس کو پکڑ لیا گیا۔ یہودا اسکریوتی جو اس کے ساتھ رہتا تھا، اس نے اس کو 30 سکوں میں کیا کروا دیا، پکڑوا دیا۔ وہ اس پر جو ہے وہ اس کو باغ گتسمنی کے اندر جو ہے وہ بڑی فوج کے ساتھ آئے ہیں، اور اس کو پکڑ کر لے کر جاتے ہیں، اور پھر اس پر حکم جاری کیا جاتا ہے، اس کے کوڑے مارے جاتے ہیں، اس کو مارا جاتا ہے، اس کو ستایا جاتا ہے، اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا جاتا ہے۔ کیوں؟ اس وجہ سے کیونکہ وہ میرا اور آپ کا کیا تھا، نجات دہندہ تھا۔ اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا۔ کس قدر وہ تکلیف فیل کرتا ہوگا، کس قدر وہ درد کے اندر ہوگا۔ اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا جا رہا ہے، کس کے لیے؟ میرے اور آپ کے لیے، کیونکہ وہ مجھ سے اور آپ سے بے پناہ کیا رکھتا ہے، محبت رکھتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میرا بیٹا، میری بیٹی توبہ کرے۔ وہ بے بس کھڑا ہے، وہ چاہتا تو سب کچھ کر سکتا تھا، لیکن وہ اس طرح کھڑا ہے، وہ کھڑا ہے، وہ اس طرح بیٹھا ہوگا۔ اس کے کوڑے مارے جا رہے ہیں، اس کے بدن کو چھیدا جا رہے ہیں، وہ جو ہے وہ کانٹوں کا تاج اس کے سر پر رکھا جا رہا ہے۔ ایک کم 40 کوڑے مارے گئے، بڑی درد کے اندر ہوں گے، بڑی تکلیف کے اندر ہوں گے، لیکن ان کو ایک ہی بات یاد ہوگی،
کہ سلمان بچ جائے, بشارت بچ جائے, عرفان بچ جائے, اس کو آپ سبوں کے نام یاد ہوں گے, وہ پکار رہا ہوگا, اس کی آنکھ وہ کس قدر تکلیف کے اندر ہوگا, کس قدر درد کے اندر ہوگا. اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا ہو, کوڑے مارے جا رہے ہیں, بری طرح سے اس کو زخمی کیا جا رہا ہے, اس کی پوشاک پر کرا ڈالا جا رہا ہے, اس کو ٹھٹھوں میں اڑایا جا رہا ہے. وہ جو مردوں کو زندہ کر رہا تھا, وہ جو 4000 کو کھانا کھلاتا ہے, وہ جو بڑے بڑے معجزے کر رہا تھا, آج وہ بالکل ایسے کھڑا ہے اور اس کی پیٹھ پر کوڑے مارے جا رہے, اس کو مارا جا رہا ہے, اس کو ستایا جا رہا ہے, لیکن وہ کھڑا ہے. کس کے لیے کھڑا ہے؟ میرے اور آپ کے لیے کھڑا ہے, تاکہ میرا بیٹا, میری بیٹی بچ جائے. اور پھر ہم بائبل مقدس کے اندر دیکھیں کہ اس کو مارا گیا, اور جب وہ صلیب پر گیا تو پھر بھی اس کو نہیں چھوڑا جا رہا. وہ آتے ہیں فوجی سردار, کیا کرتے ہیں؟ اس کی پسلی کے اندر کیا کرتے ہیں؟ نیزہ مارتے ہیں. پھر پسلی کے اندر نیزہ مارا جا رہا ہے, صلیب پر بھی ڈال دیے ہیں, لیکن پھر بھی اس کو کیا کیا جا رہا ہے؟ اذیت دی جا رہی ہے, تاکہ یہ کفارہ نہ ہو سکے. لیکن میرے اور مسیحا کھڑے رہے, غالب آئے, اور وہ کہہ رہے ہوں گے کہ یہ تو کہتا تھا کہ اگر تم اس مقدس کو ڈھا دو گے تو میں 3 دن میں سے کھڑا کر دوں گا. آج اس پر کرا ڈال جا رہا ہے, آج اس کو طرح طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں, آج اس کو برا بلا کہا جا رہا ہے, آج لوگ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں, اس کے کپڑوں کے اوپر جو ہے وہ کرا ڈالا جا رہا ہے, اس کو برا بلا کہا جا رہا ہے, اس کو لعن طعن کیا جا رہا ہے. لیکن وہ سارا کچھ کیا کر رہا ہے؟ سہ رہا ہے. کس کے لیے؟ میرے اور آپ کے لیے. پھر بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ وہ اس کو قبر کے اندر ڈال دیا گیا. باغ کے اندر نئی قبر تھی, اور اس قبر کے اندر میرے اور آپ کے مسیحا کو ڈال دیا گیا, اور قبر کے اوپر جو ہے وہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ پتھر رکھ دیا گیا. اور جب میں اس پتھر پر ایک بک کے اندر اسٹڈی کر رہا تھا تو میں پڑھ رہا تھا کہ اگر اس پتھر کو 20 آدمی بھی مل کر ہلاتے تو وہ ہل نہیں سکتا تھا. وہ اس قدر بھاری پتھر انہوں نے قبر کے اوپر رکھا ہوا تھا. لیکن وہ وہاں پر کیا تھے؟ وہ قبر کے اوپر, کیونکہ وہ کہتے تھے کہ یہ جو ہے وہ کہتا تھا اس کے شاگرد اس کی لاش نہ چرا کے لے جائیں اور پھر کہیں جی وہ تو مردوں میں سے زندہ ہو گیا. اس پر کس قدر جو ہے وہ الزام تراشیاں کی جا رہی ہیں, اس کو کس قدر جو ہے وہ برا بلا کہا جا رہا ہے. لیکن میرا اور آپ کا مسیحا کھڑا ہے, اس کو قبر کے اندر رکھ دیا گیا, قبر کے باہر پتھر رکھ دیا گیا. اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ اس کو مارا گیا, ستایا گیا, کوٹا گیا. اور بائبل مقدس اس بات کو بیان کرتی ہے کہ اس کی قبر کے اوپر جو ہے وہ پتھر کو رکھ دیا گیا. لیکن میرا اور آپ کا مسیحا تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا, اور موت اور قبر پر غالب آ کر اس نے بتایا کہ میں ہی خدا بندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہوں. ہاللیلویا, ہاللیلویا. وہ موت اور قبر پر بھی غالب آیا, کیونکہ ہر ایک چیز کا اختیار اس کے پاس ہے. کسی نے کہا کہ دنیا میں سب سے زیادہ طاقتور جو ہے وہ لوہا ہے, لیکن جواب آیا لوہے سے بھی زیادہ طاقتور آگ ہے جو لوہے کو بھی پگھلا دیتی ہے. لیکن آگ سے بھی زیادہ طاقتور پانی ہے جو اس کو بھی بجھا دیتا ہے. لیکن جواب آیا پانی سے بھی زیادہ طاقتور تو انسان ہے جو پانی کو بھی پی جاتا ہے. لیکن جواب آیا پانی سے بھی زیادہ طاقتور انسان ہے. لیکن پھر جواب آیا کہ انسان سے بھی زیادہ طاقتور موت ہے جو انسان کو بھی نگل جاتی ہے. لیکن پھر جواب آیا کہ موت سے بھی زیادہ طاقتور میرا اور آپ کا مسیحا ہے جو موت اور قبر پر غالب آیا, اور ہر ایک چیز اس کے اختیار کے اندر ہے. ہاللیلویا. وہ ہر ایک چیز پر غالب آتا ہے. آج اس کو اپنی زندگی کے اندر دعوت دے کر دیکھیے, پھر وہ آپ کی بیماریوں پر غالب آئے گا, پھر وہ آپ کی غربت پر غالب آئے گا, پھر وہ آپ کی بے روزگاریوں پر غالب آئے گا. کیونکہ وہ الفا اومیگا ہے, وہ اول اور آخر ہے, وہ ابتدا اور انتہا ہے. اس کے پاس کوئی دوا نہ تھی پھر بھی اسے ڈاکٹروں کا ڈاکٹر کہا جاتا ہے. اس کے پاس کوئی فوج نہ تھی پھر بھی اسے بادشاہوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ ہر ایک چیز پر کیا آتا ہے؟ غالب آتا ہے. اور میرے عزیزوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جب کچھ نہ تھا یسوع تب بھی تھا, جب کچھ نہ ہوگا یسوع تب بھی ہوگا. ہاللیلویا. جب کچھ نہ تھا یسوع تب بھی تھا, اور جب کچھ نہ ہوگا یسوع تب بھی ہوگا. ہاللیلویا.
کیونکہ وہی اس کائنات کو بنانے والا اور سنوارنے والا ہے. یسوع ہی جلال، تمجید، شکر، حمد، ستائش کے لائق جو ہے وہ خدا ہے. کوئی اس کے جیسا نہیں، کوئی اس کے جیسا ہو نہیں سکتا، کوئی اس کے جیسا بن نہیں سکتا. اس کے 7 لسانی دعوے ہیں. کسی کے اندر اتنی جرت نہیں کہ میرے مسیحا کی زندگی کے اندر گناہ کو ثابت کر سکے، کیونکہ وہ للکارتا ہے، کہتا ہے اس کے اندر کسی قسم کا کوئی گناہ نہ تھا. وہ اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، وہ لنگڑوں کو چلاتا ہے، وہ بدرو گرفتہ کو آزاد کرتا ہے. یہ کائنات اس کے بنا قائم نہیں رہ سکتی. یہ کائنات میرے اور آپ کے یسوع کے بنا قائم نہیں رہ سکتی. فریسی اس کا مقابلہ نہ کر سکے. وہ بڑے بڑے سوال لے کر آتے تھے، لیکن میرے اور آپ کے مسیحا کا وہ مقابلہ نہ کر سکے. پیلاطوس اس پر الزام ثابت نہ کر سکا، کیونکہ وہ اس کے اندر گناہ نہ تھا. اس کے زندگیوں کے اندر کام کرے. آپ اپنی غربت پر غالب آ جائیں، آپ اپنی بے روزگاریوں پر غالب آ جائیں. آج آپ اپنی ہر ایک اس چیز پر جس کے اندر آپ کمزور فیل کرتے ہیں، ہر ایک اس چیز پر غالب آ جائیں، اور آسمان کا خدا آپ کی زندگی کے اندر بڑے کام کرے. خدا اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو بہت